أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط عزيز الحميد الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد سورة إبراهيم آيات 1-4 یہ آیات جو میں نے آج کے خطبہ کے لیے منتخب کی ہیں ان میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک امتیازی صفت یہ بیان فرمائی گئی ہے کہ آپ اندھیروں سے بنی نوع انسان کو نور کی طرف لے کے آ رہے ہیں. یہ امتیازی صفت ان معنوں میں تو ہے کہ تمام بنی نوع انسان میں وہ ایک ہی وجود تھا جس کے سپرد یہ کام کیا گیا تھا یا جسے یہ اہلیت تھی, مگر ان معنوں میں امتیازی نہیں کہ بعد میں ایسے اور لوگ آپ کی غلامی میں پیدا نہیں ہو سکتے یا ہوں گے یا ہوئے اس زمانے میں جو اسی کام کو جاری رکھیں. درحقیقت جس نور کی طرف خدا کا نبی بلاتا ہے اس کے ساتھ اور بہت سی آوازیں اٹھنے لگتی ہیں, اس کے اور بہت سے غلام اس کام میں شریک ہو جاتے ہیں اور ہر طرف گویا شمعیں جلنے لگتی ہیں. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس منظر پر نہایت ہی پیارے رنگ میں روشنی ڈالتے ہوئے فرماتے ہیں اصحابی کن نجوم میں,
ایہم مقتدیتم اہتدیتم، کہ میرے صحابہ تو دیکھو ستاروں کی طرح روشن ہو گئے، میرے نور سے انہوں نے نور پکڑا اور خود وہ ایسے نورانی وجود بن گئے کہ تم ان میں سے جس کے چاہو جس کو چاہو اس کے پیچھے چلو، تمہیں وہ ہمیشہ ہدایت ہی کی طرف لے کے جائیں گے۔ بِإِذْنِ رَبِّهِمْ إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، یہ ان کے رب کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے ایک عام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سونپا ہے، ان کے رب کی طرف سے جو محاورہ ہے، یہ عام طور پر جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ملتا ہے تو رب کا یا ربوں کا خطاب ملتا ہے، یہاں بإذن ربہم اس لیے فرمایا گیا کہ جو مخاطب ہیں ان کو پابند کیا جائے، ان کو بتایا جائے کہ یہ تمہارے رب کا حکم ہے، تمہیں ماننا پڑے گا، یہ ایسا حکم نہیں ہے جسے صرف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف خاص کیا گیا ہو، اگرچہ بلاتا یہ ہے لیکن یاد رکھو کہ تمہارے رب کا حکم ہے اور تم پابند ہو کہ اس کی ہدایت کی آواز پر لبیک کہو اور اس نور کی طرف چلے آؤ جس کی طرف یہ بلاتا ہے۔ اور پھر ربہم کے مضمون پر مزید روشنی ڈالی کہ یہ وہی رب ہے جو ساری کائنات کا، آسمانوں اور زمین کا رب ہے، اور جس کے حکم سے نکل کر پھر کوئی پناہ نہیں، کوئی نجات نہیں۔ وویل للکافرین من عذاب شدید، اگر اس حکم کا انکار کریں گے تو پھر ان کے لیے عذاب شدید کے سوا اور کوئی خوشخبری نہیں، لیکن بدبختی سے کچھ ایسے لوگ بھی پیدا ہوتے ہیں، الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الاخرہ، وہ دنیا کی زندگی پر آخرت کی زندگی کو، آخرت کی زندگی پر دنیا کی زندگی کو ترجیح دینے لگتے ہیں، اور صرف یہی نہیں کہ اپنے لیے ترجیح دیتے ہیں بلکہ دوسروں کی راہ بھی روکتے ہیں کہ وہ ہدایت کی پیروی کریں، راہیں روک کر بیٹھ جاتے ہیں اور خدا تعالیٰ کی راہوں کو ٹیڑھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سبیل اللہ سے روکتے ہیں، وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا، اور چاہتے ہیں کہ اللہ کی راہ ان کے ذہنوں کی طرح، ان کی فطرتوں کی طرح، ان کے اپنے افتاد طبع کی طرح ٹیڑھی ہو جائے اور لوگ ان کے خیالات کی پیروی کریں نہ کہ اللہ کے حکم کی۔ اولئک فی ضلال بعید، یہ لوگ بہت دور کی گمراہی میں ہیں۔ ضلال بعید میں ایک اس طرف بھی اشارہ ہے کہ اس قسم کی ٹیڑھی سوچوں والے پھر نجات پایا نہیں کرتے، ان کا نجات پانا ایک بہت دور کی بات ہے، یہ راہ سے بھٹکتے بھٹکتے اتنا دور نکل گئے ہیں کہ اب واپسی کے آنے کا وقت نہیں رہا، یعنی ائمۃ التکفیر کی بات ہو رہی ہے جن کا نقشہ کھینچا گیا ہے، کہ آواز تو دینا فرض ہے، ہدایت کی طرف بلانا تو ضروری ہے، لیکن بعض بدبخت، بعض بدقسمت جو ائمۃ التکفیر کہلاتے ہیں وہ ضلال بعید میں مبتلا ہیں، اتنے دور نکل چکے ہیں کہ ان کی واپسی کی امید بہت تھوڑی رکھی جا سکتی ہے۔ یہی کام وہ کام تھا جو حضرت امام مہدی کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں سونپا جانا تھا، اور یہ مقدر تھا، چنانچہ آپ کو حکم اور عدل فرمایا گیا ایسے وقت میں جبکہ ٹیڑھی راہیں تجویز ہو چکی ہوں گی، جبکہ خدا تعالیٰ کی جاری کردہ راہ میں سے اور راہیں نکال لی جائیں گی اور مذہب اسلام کو پارا پارا کر دیا گیا ہوگا، اختلافات حد سے بڑھ چکے ہوں گے، اس وقت دوبارہ اندھیروں سے نور کی طرف نکال لانے کے لیے امام مہدی پیدا ہوں گے، اور امام مہدی کے متعلق یہ مضمون احادیث میں ملتا ہے حکم عدل کے لفظ کے نیچے، اختلاف ہوں گے تو وہ حکم بن کر آئے گا، ایک دوسرے سے جور و ستم کے معاملات ہوں گے تو وہ عدل بن کے آئے گا، بس ایسی دنیا میں امام مہدی نے آ کر ان فیصلے کرنے تھے
اور بگڑے ہوئے بگڑی ہوئی مختلف اسلام کی صورتوں کے متعلق فیصلہ دینا تھا کہ اصل کیا صورت ہے. یہ وہ کیفیت ہے جس کو بیان کرتے ہوئے حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے ہیں. آپ نے فرمایا یہ غلط ہے کہ دوسرے لوگوں سے ہمارا اختلاف صرف وفات مسیح یا چند اور مسائل میں ہے. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی ذات, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, غرضی کے آپ نے تفصیل سے بتایا کہ ایک ایک چیز میں ہمیں ان سے اختلاف ہے. اس عبارت کو اپنے سیاق و سباق سے الگ کر کے اس کتابچے میں بڑے فخر کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے جس کو قرطاس ابیس کہا جاتا ہے, اور یہ نتیجہ نکالا جا رہا ہے کہ دیکھیں جرم اقراری ہو گیا, یعنی یہ مجرم اقراری ہو گیا اور اپنے منہ سے تسلیم کر لیا کہ ان کا اسلام اور ہے اور ہمارا اسلام اور. چنانچہ لکھتے ہیں, قادیانی اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ان کے اور دیگر مسلمانوں کے درمیان وجہ اختلاف صرف مرزا غلام احمد کی نبوت ہی نہیں, بلکہ ان کا دعویٰ ہے کہ ان کا خدا, ان کا اسلام, ان کا قرآن, ان کے روزے, فی الحقیقت ان کی ہر چیز باقی مسلمانوں سے مختلف ہے. اپنی ایک تقریر میں جو الفضل کے 30 جولائی 1931 کے شمارے میں مسلمانوں سے اختلاف کے عنوان سے شائع ہوئی تھی, مرزا غلام احمد قادیانی کے بیٹے مرزا بشیر الدین محمود احمد کہتے ہیں, آگے وہی عبارت درج ہے جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں. اس سلسلے میں پہلی بات تو یہ کہنے کے لائق ہے کہ جس نے بھی یہ عبارت تجویز کی ہے, جس نے بھی یہ نتیجہ نکالا ہے, ہم قطعی طور پر کہہ سکتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے عمدن. ان سب کو علم ہے, حکومت کے بڑوں کو بھی اور چھوٹوں کو بھی, ان کے علماء کو بھی, اور اس وضاحت کے ساتھ, اس کثرت کے ساتھ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنے عقائد کو بار بار بیان فرما چکے ہیں, اور جماعت احمدیہ کی روزمرہ کی زندگی ان کے سامنے کھلی کتاب کے طور پر موجود ہے. یہ سارے جانتے ہیں کہ بالکل جھوٹ ہے کہ ہمارا قرآن کریم الگ ہے, ہمارا خدا الگ ہے, ہمارا اسلام الگ ہے, ہمارے روزے الگ ہیں. کلمے کے متعلق کہا کرتے تھے کہ الگ ہے, اور اب خود ایسے اقدامات کیے کہ جن کے نتیجے میں تمام دنیا پر خود یہ ظاہر کرنے پر مجبور ہو گئے کہ ان کا کلمہ وہی تھا جو ہمارا کلمہ تھا, ہم جھوٹ بولا کرتے تھے. 90 سال تک ہم نے جھوٹ بولا اور گند کھایا, اور اب ہم مجبور ہو گئے ہیں اس بات کو تسلیم کرنے پر اور ساری دنیا میں مشتہر کرنے پر کہ ان کا کلمہ وہی ہے جو ہمارا کلمہ تھا, لیکن ہم ان کو وہ کلمہ استعمال نہیں کرنے دیں. تو ہر جھوٹ خود بخود کھلتا چلا آ رہا ہے. اس لیے یہ عبارت جس نے بھی لکھی ہے وہ ایک لازماً ایک دجل کا ماہر ہے, عمدن جھوٹ بولنے والا ہے. ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہیں اس سے ہمیں غرض نہیں, مگر وہ حکومت ذمہ دار ہے اس جھوٹ کے, جھوٹ کی, جس نے اسے اپنے کتابچے میں شائع کیا ہے دنیا کو یہ دھوکہ دینے کے لیے, گویا واقعتاً یہ سب چیزیں الگ ہیں. سب دنیا جانتی ہے کہ فصاحت و بلاغت کا یہ ایک طریق ہے, ایک چھوٹے سے جملے میں وسیع مضامین بیان کیے جاتے ہیں. بعض دفعہ کہا جاتا ہے کہ تم اور ہمیں اور, تم اور قسم کے انسان ہو, میں اور قسم کا انسان ہوں. تو کیا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے تسلیم کر لیا کہ وہ جانور ہے, وہ گدھا ہے, وہ کتا ہے, وہ بلّا ہے, انسان نہیں ہے؟ مراد یہ ہوتی ہے کہ تم میں انسان کی صفات باقی نہیں رہیں, میں انسان ہوں, میری انسانیت میں شبہ کوئی نہیں, لیکن تم بدل چکے ہو, تم نے اپنے انسانیت کے اندر غیر انسانی صفات داخل کر لی ہیں. بالکل اسی معنی میں حضرت مسلم موعود نے یہ فقرے استعمال فرمائے, اور یہ بتانے کے لیے جماعت کو, یہ سمجھانے کے لیے کہ ایک معمولی اختلاف کی وجہ سے خدا نے یہ سلسلہ شروع نہیں کیا, بلکہ خدا تعالیٰ کے تصور, قرآن کا تصور, ملائکہ کا تصور, انبیاء کا تصور, جنت دوزخ کا تصور,
اور جتنی بھی بنیادیں ہیں آخرت کے تصور سے متعلق، جنت، جہنم، حیات بعد الموت، یہ سارے قصے جتنے بھی ہیں، ان سب باتوں میں جماعت احمدیہ ان کے تصورات سے اختلاف رکھتی ہے. اور ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہمارا اسلام وہ ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسلام تھا، ہمارا خدا وہ ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا تھا، ہمارا ملائکہ کا تصور وہی ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا گیا، ہمارا قرآن حقیقی معنوں میں وہی ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب صافی پہ نازل ہوا، ہمارا جنت اور جہنم کا تصور وہی تصور ہے جو قرآن کریم پیش کرتا ہے اور جو سنت سے ثابت ہے. یہ ہے مراد جسے سمجھتے جانتے بوجھتے ہوئے بھی انہوں نے غلط رنگ میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے. وہ تفصیل کیا ہے اختلافات کی؟ وہ تو اتنی زیادہ ہے کہ سینکڑوں صفحات پر مشتمل اقتباسات موجود ہیں، اور مجھے آج جمعے پہ آتے ہوئے دیر بھی اس لیے ہوئی کہ ایک ہفتے سے کوشش کر رہا ہوں کہ کسی طرح سمیٹوں مضمون کو اور اقتباسات میں سے کچھ چنوں اور اکثر کو چھوڑ دوں، لیکن اتنے زیادہ اقتباسات ہیں اس مضمون کو واضح کرنے کے لیے کہ دراصل تو یہ 8-10 خطبوں کا موضوع تھا جسے سمیٹ کر میں آج ایک خطبے میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا. ایک متقی، پرہیزگار، سچائی کا پرستار اگر تحقیق کرنا چاہتا تو اس کو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کچھ لکھا ہے وہ پیش کرتا، اور جو کچھ ان مخالفین کے علماء نے لکھا ہے جو جماعت احمدیہ کے آج اول دشمن ہیں ان کو بھی پیش کرتا، اور دنیا کو بتاتا کہ دیکھو ان کا اللہ اور ہے اور ہمارا اللہ اور ہے، اور پھر دنیا دیکھ لیتی اور سمجھ جاتی کہ کون سا اللہ حق ہے اور کون سا اللہ ایک خیالی، ایک تصور کی بات ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. اسی طرح حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ملائکہ، کتب، دیگر انبیاء کے متعلق جو جو تحریرات حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ہیں وہ پیش کی جاتی اور بتایا جاتا کہ یہ ان کا تصور ہے اور یہ ہمارے علماء کا تصور ہے. چونکہ انہوں نے ایسا نہیں کیا، اب میں نمونتاً بتاتا ہوں، اور جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے بے شمار حوالوں اقتباسات میں سے بہت چند، صرف گنتی کے چند میں آپ کے سامنے پیش کر سکوں گا. اللہ کا تصور، شیعہ کتب میں اللہ کا جو تصور ہے وہ سنیے. تذکرۃ الائمہ صفحہ 91 پر لکھا ہے حضرت علی خدا ہیں. مناقب مرتضوی حیات القلوب جلد 2 باب 49 میں ہے حضرت علی خدا ہیں اور محمد اس کے بندے ہیں. نعوذ باللہ من ذلک. رسالہ نور تن صفحہ 36 پر درج ہے حضرت علی فرزند خدا ہیں. غنیت الطالبین اور حق الیقین مجلسی باب 5 میں یہ مضمون درج ہے حضرت علی جمیع انبیاء سے افضل ہیں. اور جہاں تک بریلی عقائد کا تعلق ہے، ان کے نزدیک خدا وہ خدا ہے جس کی صفات اور جس کی قدرت ہیں، اس کے زندہ بندوں میں ہی تقسیم نہیں ہوئی، ان بندوں میں بھی تقسیم ہیں جو مردہ ہو چکے، جو وفات یافتہ کہلاتے ہیں، ان کے مزاروں میں بھی خدا کی طاقتیں موجود ہیں، اور وہ اس بارے میں اللہ کے شریک ہیں. چنانچہ ان تصورات کی بنا پر آج پاکستان جیسے ملک میں لاکھوں قبریں آپ کو ایسی ملیں گی جہاں مختلف رنگ کے جھنڈیاں لگی ہوں گی، یا بوسیدہ کپڑوں، جسے ٹاکیاں کہتے ہیں پنجابی میں، چیتھڑے لٹکے ہوئے ہوں گے مختلف رنگوں کے، اور ہر قبر کی ایک تاثیر بیان کی جاتی ہے. کوئی نزلہ ٹھیک کرنے کی قبر، کوئی بچہ دینے کی قبر، کوئی لڑکی دینے کی قبر، کوئی لڑکا دینے کی قبر، کوئی سل سے نجات دینے کی قبر، ہر قسم کی مرادیں جو خدا تعالیٰ سے وابستہ ہوتی ہیں مومن کی
ہر قسم کی حاجات جو خدا کے سوا خدا کا بندہ کسی اور سے مانگنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، وہ صرف زندوں سے نہیں بلکہ مردوں سے مانگی جاتی ہیں اور اس کے شرعی جواز پیش کیے جاتے ہیں۔ احکام الشریعت حصہ دوم 155 میں مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی فرماتے ہیں، اولیاء کرام کا مزارات سے تصرف کرنا بے شک حق ہے کہ مزارات سے اپنی قبروں میں سے امور دنیا میں تصرفات کرنا اور کسی کو کچھ دینا اور کسی سے ہاتھ روک لینا یہ سب برحق ہے۔ اور ایک آیت کریمہ سے جس میں یہ بیان فرمایا گیا کہ کفار اہل قبور سے مایوس ہو چکے ہیں، مطلب یہ ہے کہ دوبارہ زندہ ہونے سے، اس سے استنباط کر کے یہ لکھا گیا کہ وہ سارے کافر ہیں جو مردوں سے ان کی طاقتوں سے مایوس ہو چکے ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم کی نص سری ان کے نزدیک یہ بتاتی ہے کہ مردہ اپنے تصرفات میں خدا تعالیٰ کے شریک ہیں، اور جو اس بات سے مایوس ہو، گویا یہ لکھا گیا ہے، جو اس بات سے مایوس ہو وہ لازماً کافر ہے۔ چنانچہ موعظ نعیمہ میں یہ بھی لکھا، ارشاد ہے، ما لا ينفعك ولا يضرك، یعنی قرآن کریم میں جو یہ فرمایا گیا ہے کہ ان سے نہ مانگو جو تمہیں نفع نہ پہنچا سکتا ہو یا ضرر نہ پہنچا سکتا ہو، اس سے معلوم ہوا کہ بت نہ نفع دیں نہ نقصان، لہذا ان کو نہ پکارو، اور نبی ولی چونکہ نفع بھی دیتے ہیں اور نقصان بھی، لہذا ان کو پکارو۔ ایک یہ ہے خدا تعالیٰ کا تصور، اور اس کے برعکس خدا تعالیٰ کے ایک بالکل برعکس تصور بھی ملتا ہے انہی علماء میں، اور یہ دونوں ان باتوں میں ہمیشہ جنگ و جدال کرتے رہتے ہیں۔ ایک طرف خدا تعالیٰ کے مقام میں عام فانی بندوں کو بلکہ مردہ بندوں کو شریک کیا جا رہا ہے، اور ایک طرف اللہ کو گناہگار بندوں کے ساتھ شامل کیا جا رہا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ گویا اللہ تعالیٰ میں بھی گناہ کی قدرت ہے، اور یہ بحثیں اٹھائی جا رہی ہیں۔ چنانچہ یکروزی مصنفہ اسماعیل امام اول دیوبندیہ مطبوعہ فاروقی صفحہ 145 پہ لکھا ہے، بس ہم نہیں مانتے کہ خدا کا جھوٹ محال بذات ہو، ورنہ لازم آئے گا کہ انسانی قدرت خدا کی قدرت سے زائد ہو جائے گی، اور اس مسئلے پر بڑی لمبی لمبی بحثیں ہوئی ہیں۔ صرف جھوٹ نہیں بلکہ اس قدر آگے بڑھ گئے ہیں اس بحث میں کہ امکان کذب کے علاوہ حوالے بہت سے ہیں، یہ بھی مجھے چھوڑنے پڑیں گے۔ کہتے ہیں، اب افعال قبیحہ کو قدرت قدیمہ حق تعالی شانہ سے کیوں کر خارج کر سکتے ہیں؟ افعال قبیحہ مقدور باری تعالی ہیں، اور افعال قبیحہ جو گنوائے گئے ہیں وہ تو بعض ایسے ہیں جو انسان بیان بھی نہیں کر سکتا، پڑھ کے بھی، حالانکہ کسی اور کا کلام ہے، لیکن شرم آتی ہے اللہ جل شانہ کے متعلق اس قسم کے کلمے لکھنے۔ مثلا ان میں سے عام جو بعض میں لکھی گئی ہیں باتیں، شراب خوری، چوری، جہل، ظلم، یہ نمونے دیے گئے ہیں۔ تذکرۃ الخلیل مصنفہ عاشق علی میرٹھی مطبوعہ مشن پریس میرٹھ صفحہ 86، مضمون محمود الحسن صاحب، مندرجہ اخبار نظام الملک 25 اگست 1899۔ یہ جو نہایت ہی غلیظ کلام، نہایت ہی گندا کلام اللہ کی شان میں ہے، دونوں ہی دراصل خدا تعالیٰ کی ذات کا تصور کلیتاً بگاڑنے والے ہیں۔ ایک بندوں کو اٹھا کے خدا سے ملا رہا ہے، اور ایک خدا کو گرا کے بندوں سے ملا رہا ہے۔ وہ خدا تو نہیں جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جلوہ گر ہوا تھا، یہ وہ خدا تو نہیں جو ساری کائنات کا خدا ہے اور ہر عیب سے پاک ہے، اور جس کی تسبیح بے جان چیزیں جن کو ہم بے جان سمجھتے ہیں وہ بھی دن رات تسبیح کے اور حمد کے گیت گاتے ہیں۔
کہاں وہ خدا، کہاں یہ خدا جس کے تصورات ان لوگوں نے پیش کیے؟ تو ہم تو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدا کے قائل ہیں، بس بانگ دوہل یہ اعلان کرتے ہیں کہ اگر وہ خدا ہے تمہارا جو تم نے لکھا ہے، تو خدا کی قسم تمہارا خدا اور ہے اور ہمارا خدا اور ہے۔ ایسے ایسے قصے بنائے ہیں پھر خدا تعالیٰ کی ذات کو اپنے بندوں کے سامنے مجبور کر دینے کے، اور خدا تعالیٰ کی صفات میں عام عاجز بندوں کو شریک کرنے کے، کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ حضرت سید عبد القادر صاحب جیلانی کے متعلق ایک لمبا قصہ ہے، گلدستہ کرامات صفحہ 22 1277 1861 ہجری کا یہ چھپا ہوا ہے، 1861 عیسوی، مصنف عبد القادر غلام سرور صاحب۔ یہ بڑی مشہور کتاب ہے، بریلویوں کو بہت عزیز ہے یہ کتاب۔ اس میں ایک بڑھیا کا ذکر ہے کہ اس کا بیٹا جوان اکیلا تھا، جو برات میں دلہن لینے کے لیے جا رہا تھا، اور یا برات لے کر آ رہا تھا واپس، دریا پار کرنے لگے، کشتی میں بیٹھے ہوئے تھے، طوفان آ گیا اور وہ بیڑا غرق ہو گیا۔ 12 سال تک وہ بڑھیا دریا کے کنارے بیٹھی رہی، اور وہ کہتے ہیں کہ پانی لینے کے بہانے جاتی تھی اور اپنے بیٹے کو روح کے آتی تھی۔ حضرت عبد القادر صاحب جیلانی کا وہاں سے گزر ہوا، اور آپ نے فرمایا کہ کیا بات ہے، کیا غم ہے؟ اس نے بتایا، انہوں نے کہا کوئی بات نہیں۔ چنانچہ انہوں نے توجہ کی، اور 12 سال کا ڈوبا ہوا بیڑا وہیں سے اسی طرح ابھر آیا، سارے لوگ زندہ سلامت ہنستے کھیلتے، دلہا دلہن اسی طرح خوشی خوشی باہر آ گئے۔ یہ ہے ان کا خدا کا تصور، اور کس طرح انسان خدائی میں شریک بلکہ اپنے زور اور اپنی قوت کے ساتھ 12 سال کے مرے ہوئے کو دوبارہ زندہ کرنے پر اس کی مقدرت رکھتا ہے۔ ملائکہ کا تصور بھی ایسا بگڑا ہوا ہے کہ حیرت ہوتی ہے، دنیا کے سامنے کس اسلام کو یہ پیش کریں گے؟ ایک تفسیر احسن التفسیر ہے، احسن التفاسیر، مولانا احمد حسین صاحب محدث دہلوی اس کے مؤلف ہیں، اور اس کے جلد ایک صفحہ 108 106 پر ملائکہ کا جو تصور درج ہے وہ بھی غور سے سنیے۔ اللہ تعالیٰ نے ملائکہ میں سے بڑے عابد دو فرشتے جن کا نام ہاروت ماروت تھا چھانٹے، یعنی ملائکہ میں سے عام فرشتے نہیں، بہت چوٹی کے عابد ظاہر فرشتے جو خدا کو پسند آئے کہ ہاں یہ بڑے اچھے بزرگ فرشتے ہیں، وہ چھانٹے پھر انسان کی سب خواہشیں ان میں پیدا کر کے کوفے کی سرزمین پر، جو ایک جگہ بابل ہے، وہاں ان کو بھیجا، اور وہاں وہ ایک عورت زہرا نامی پارسن کی الفت میں مبتلا ہو کر، پارسن کا اندازہ کیجیے کس طرح پتہ چلتا ہے ان کو، اس کو کہتے ہیں نا تفسیر، تفصیل سے سب علم ہے کہ کون کیا ذات تھی، کیا قوم تھی، اور کس طرح اس میں مبتلا ہوئے فرشتے بیچارے۔ مبتلا ہو کر اس کے کہنے سے شراب پی گئے، اور شراب میں زنا کے علاوہ شرک اور قتل نفس کا گناہ بھی ان سے سرزد ہوا، اور ان گناہوں کی سزا میں قیامت تک ان پر طرح طرح کا عذاب نازل ہوتا رہے گا۔ یہ ہیں ان کے فرشتے۔ اور جہاں تک شیعہ کتب میں فرشتوں کا تصور ہے وہ سنیے، کہتے ہیں حضرت امام حسین کی تکلیف اور بے بسی کو دیکھ کر ملائکہ نے خدا تعالیٰ سے بصد اصرار عرض کیا کہ حضرت امام حسین کی مدد کرنے کی اجازت دی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے روکا ہوا تھا کہ میں نہیں دینی، اور فرشتے کہتے تھے کہ ہمیں ضرور دی جائے، کہتے ہیں یہ بحث چل رہی تھی اوپر، بالآخر اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی، مگر افسوس کس وقت، جب فرشتے زمین پر جا پہنچے، اس وقت حضرت امام حسین شہید ہو چکے تھے، ذرا لیٹ دی خدا نے اجازت، اور فرشتوں کو یا دیر لگ گئی پہنچنے میں، جو بھی قصہ بیان کرنا چاہتے ہیں، کیا ان کا خدا کا تصور ہے، کیا فرشتوں کا تصور ہے، اور حملے کرتے ہیں حکم عدل کے اوپر۔ عبارتیں تو پڑھ کے دیکھیں اللہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی، خدا کیا ہے اور فرشتے کیا ہیں اور کتابیں کیا ہیں اور انبیاء کیا ہیں، ان کا تصور تو پسند کو بھی نہیں پہنچ سکتا،
ان تصورات کے جو قرآن اور سنت سے اخذ کر کے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پاک زبان میں ہمارے سامنے پیش فرمایا. جلاء العیون باب پنجم فصل پندرہ صفحہ 498 540 سے یہ حوالہ لیا گیا تھا جو شیعہ فرشتہ تصور کے متعلق ہے. اسی طرح ان کے لکھتے ہیں کہ ایک فرشتہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ السلام علیک یا وصی و رسول اللہ و خلیفتہ, اور پھر اجازت مانگی کہ میں خضر سے ملاقات کر رہا ہوں اگر اجازت ہو تو. تو کہتے ہیں کہ حضرت علی نے اجازت دے دی. اس پر حضرت سلمان فارسی پاس کھڑے تھے, انہوں نے کہا کہ کیا فرشتے بھی آپ کی اجازت کے بغیر مل نہیں سکتے کسی سے؟ تو کہتے ہیں حضرت علی نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس نے آسمانوں کو بلا ستون ظاہری بلند فرمایا ہے, ان تمام ملائکہ میں سے کوئی بھی میری اجازت کے بغیر ایک دم کے لیے اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتا, اور یہی حال میرے فرزند حسن و حسین اور اس کے فرزندوں کا ہے. الحق و معالی در نجف کا رجب نمبر ہے, یہ رسالہ ہے در نجف ان کا, صفحہ 60, 15 فروری 1980. اللہ تعالیٰ تو قرآن کریم میں یہ فرماتا ہے کہ میرے اذن کے بغیر وہ دم نہیں مارتے, جو کچھ میں کہتا ہوں وہی کرتے ہیں, اسے تجاوز نہیں کرتے. اور یہاں فرشتوں اور خدا دونوں کا تصور کو بگاڑ کر یہ شکل اس شکل میں پیش کیا جا رہا ہے کہ اصل میں حضرت علی کے اذن کے بغیر وہ دم نہیں مار سکتے, فرشتوں کی حیثیت ہی کوئی نہیں ان کے مقابل پر. قرآن کریم کے متعلق کہا گیا تھا کہ یہ ان کا اور ہمارا اور. قرآن کریم کے متعلق ایک بات یہ بتاتا چلوں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کریم کے عشق میں جو کچھ لکھا ہے نثر میں اور نظم میں, وہ آپ گزشتہ تمام بزرگوں کی عبارتیں اکٹھی کر لیں, حجم میں بھی وہ نہیں بنے گی. قرآن کریم کے عشق میں کوئی نظم نکال کے دکھائیں پرانے زمانے کی, بزرگ تو وہ تھے لیکن ایسے عشق میں دیوانہ ہو جانے والا کہ جی میں یہی ہے ہر دم تیرا صحیفہ چوموں, قرآن کے گرد گھوموں, کعبہ میرا یہی ہے. یہ کلمات تو ایک عاشق کے صادق کے سوا کسی کے منہ سے نکل ہی نہیں سکتے. اور قرآن کریم کی جیسی خدمت حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی اور جس قسم کے مبینہ داغوں سے اسے پاک قرار دیا, وہ مبینہ داغ وہ تھے جو بدقسمتی سے خود مسلمان علماء کی طرف سے لگائے گئے تھے, مثلا نسخ کا عقیدہ ہے. قرآن کریم کا جو مرتبہ ہے شک سے بالا ہونے کا, اس پر سب سے بڑا حملہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں نسخ موجود ہے. جب نسخ موجود ہو اور اختلاف کی گنجائش مل جائے علماء کو کہ کون سی آیت ناسخ اور کون سی منسوخ اور کتنی ناسخ اور کتنی منسوخ, تو سارے قرآن کریم کا اعتبار اٹھ جاتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام وہ پہلے ہیں جنہوں نے فرمایا کہ ایک نقطہ بھی اس کتاب کا نہ نسخ ہوا نہ ہو سکتا ہے قیامت تک, ہمیشہ کے لیے اسی طرح یہ کامل کتاب حفاظت کے ساتھ جاری رہے گی اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں. اس قرآن کریم کے متعلق جو تصورات ہمارے مخالف علماء کے بزرگوں نے پیش کیے ہوئے ہیں وہ میں ان میں چند نمونے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تفسیر صافی جو نہایت ہی معتبر کتاب ہے شیعہ مذہب کی, جز 22 صفحہ 411, لیز تفسیر لوامع التنزیل جلد 4 از سید علی الحائری, اس میں لکھا ہے اصل قرآن مفقود ہے, موجود سے 10 پارے غائب ہیں, بعض آیات میں تحریف و تغیر ہے. یہ ایک سنی اشتہار سے حوالہ لیا گیا ہے, اسے میں چیک نہیں کر سکا, لیکن دیگر کتب جو ہیں جو براہ راست دیکھی بھی جا چکی ہیں ان میں اس قسم کے حوالے موجود ہیں. اسی طرح لکھا ہے علامہ علی الحائری نے کہ نہ صرف یہ کہ کچھ مفقود ہیں قرآن کریم سے پارے اور صورتیں, بلکہ نام بھی گنوائے ہیں. ایک سورہ نورین ہے جس کی ایک آیت بھی درج فرماتے ہیں, کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا آمنوا بالنورین, اس سے یہ سورت شروع ہوتی ہے.
اور والحمدللہ رب العالمین پر جا کر یہ ختم ہوتی ہے. تفسیر لوامع التنزیل جزء 14 صفحہ 15-26. رسالہ نور تن شیعہ رسالہ ہے. یہ ہمارے قاضی محمد یوسف صاحب کو بہت شوق تھا صوبہ سرحد کے کہ وہ شیعہ کتب اصل اکٹھی کریں. چنانچہ ان کی لائبریری میں یہ موجود ہے نور تن، جس کے صفحہ 37 پر درج ہے کہ قرآن کریم حضرت علی کی طرف نازل ہوا تھا، غلطی سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلا گیا. اس کی تفصیلیں مختلف شیعہ کتب میں ملتی ہیں کہ کیسے گیا. بعض کہتے ہیں شکل ملتی تھی تو جبرائیل علیہ السلام کو دھوکہ لگ گیا. حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور وہ حضرت علی سمجھ کر نازل کر گیا، بس ایک دفعہ غلطی ہو گئی تو پھر اب مجبوری تھی. اور قرآن کریم کی تفسیر پر جو ظلم کیے گئے ہیں، تفسیر کے ذریعے قرآن کریم پر جو مظالم توڑے گئے ہیں، وہ اتنے زیادہ ہیں کہ ان کا شمار ممکن نہیں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تشریف نہ لاتے تو اس قرآن کا تصور ہی باقی رہنے دینا تھا جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا، جو نور ہی نور ہے. نور سے اندھیرے نکالنے کا جو کمال ان کو حاصل ہے، یہ بھی حد درجے کا کمال ہے. ایسی کامل کتاب جس کے متعلق خدا فرماتا ہے لا ریب فیہ، اس کتاب سے انہوں نے ریب اور منون نکالے اور بہت بہت ایسے ایسے اندھیروں کی باتیں تلاش کر کے اپنی جاندانست میں لے کے آئے ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے. دنیا کا تصور جو قرآن سے یہ نکالتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک، اگر یہی تصور دنیا کے سامنے پیش کیا جائے تو قرآن اور اسلام کے رسول اور قرآن اور اسلام کے خدا کو رد کرنے کے لیے یہی ایک عذر دنیا کے لیے کافی ہوگا. چنانچہ ایک عالم دین جو یہ دعویٰ رکھتے ہیں کہ میں بھی محقق ہوں، انہوں نے کل فی فلک یسبحون اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونہا ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بکم وغیرہ وغیرہ آیات سے استدلال کرتے ہوئے لکھا ہے زمین کی گردش بھی ناممکن، اس لیے کہ پھر تو لازم آتا ہے کہ ہمیشہ انسانی رہائش کے رخ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. اگر میرا مکان صبح جانب مغرب ہے تو شام جانب مشرق اور دوپہر کو کسی اور جانب، حالانکہ ہرگز ایسا نہیں ہوتا. اب یہ دلیل اور قرآن سے استنباط، کہتے ہیں غرضی کے بہت جگہ باری تعالیٰ نے گردش زمین و آسمان کی تردید فرما کر موجودہ سائنسدانوں کی تردید فرمائی. سکون زمین و آسمان پر عقلی دلائل بھی بے شمار ہیں، مگر فرمان خداوندی کے ہوتے ہوئے ان کی ضرورت ہی نہیں. یعنی اپنی بے عقلی کو نعوذ باللہ من ذالک سارا خدا کی طرف منسوب کر دیا، چھٹی کر لی. پھر فرماتے ہیں میری تحقیق بھی یہی ہے، یعنی اللہ کی بھی یہی تحقیق ہے. کہتے ہیں میری تحقیق بھی یہی ہے کہ سوائے مقناطیس کے کسی چیز میں قوت کشش نہیں ہے. ایک نیوٹن کا دور تھا، ایک آئنسٹائن کا دور ہے، ایک یہ فتاوی نعیمیہ کے مصنف کا دور آیا ہے. کہتے ہیں کہ تحقیق یہ ہے کہ کشش ہے ہی نہیں کسی چیز میں. وَإِنَّ مِنْهُمَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ سے دلیل پکڑتے ہوئے اس آیت سے فرماتے ہیں اللہ کے خوف سے پتھر گرتے ہیں. معلوم ہوا کہ پتھر وغیرہ ہر چیز خود گرتی ہے، نہ کہ زمین کی کشش سے، کیونکہ اس دلالت النص میں خلائق کائنات نے یحبطوں کا فائل پتھر کو قرار دیا، جبکہ سائنسدان کشش کو قرار دیتے ہیں. اور بھی بہت آیات و حدیث ہیں. اس قرآن کو تم تسلیم کرتے ہو، اس خود قرآن کو دنیا کے سامنے پیش کرو گے اور منواؤ گے دنیا سے؟ اتنا عظیم شان احسان ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ کس طرح اندھیروں سے اور متفرق چاروں سمت پھیلے ہوئے اندھیروں سے نکال کر ہمیں اس نور کی طرف واپس لے آئے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب صافی پہ نازل ہوا تھا. اور صرف موجودہ علماء کا حال نہیں ہے، بہت سے اندھیرے متفرق زمانوں کے، ان سب کے پردے انہوں نے روشن کلام اللہ کے اوپر ڈال دیے تھے.
ان سب پردوں کو چاک کیا حضرت مسیح مؤود علیہ الصلوۃ والسلام نے، اس نور کو بحال کیا اپنی اصل شکل میں جو تمام دنیا پہ غالب آنے کی مقدرت رکھتا ہے، مگر ان پردوں نے ظلم کیا ہوا ہے اس نور کے اوپر۔ ابن جریر مشہور مصنف ہیں، بڑے بزرگ انسان تھے، لیکن اپنے زمانے کی تاریکیوں سے پوری طرح متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ چنانچہ انہوں نے لکھا ہے اپنی تفسیر میں، قاف، سورہ قاف کی تفسیر میں فرماتے ہیں، اس زمین کے پرے ایک سمندر پیدا کیا ہے جو اس زمین کو گھیرے ہوئے ہے، اور اس کے پرے ایک پہاڑ ہے جسے قاف کہتے ہیں، اور سمائے دنیا اس پر قائم ہے۔ یعنی زمین کے چاروں طرف ایک سمندر ہے، سمندر سے پرے ایک پہاڑ ہے، وہ جو پہاڑ ہے اس کو قاف کہتے ہیں، اور اس قاف کے اوپر سمائے دنیا قائم ہے، پھر اس پہاڑ کے پیچھے اس زمین جیسی اور زمین ایک پیدا کی ہے، اور دوسرا آسمان اس پر قائم ہے۔ اس طرح سات زمینیں اور سات سمندر اور سات پہاڑ ہیں، اور یہ خدا تعالیٰ کا قول ہے۔ تفسیر روح المعانی جز 26 صفحہ 171، یہ علامہ ابن جریر کی نہیں، علامہ علوسی کی تفسیر ہے، وہ ابن جریر کے حوالے سے یہ بات بیان کر رہا ہے۔ یعنی کتاب جو ہے وہ علامہ علوسی کی ہے، لیکن تفسیر کا حوالہ وہ ابن جریر کا دیتے ہیں۔ اور جہاں تک مودودی صاحب کا تعلق ہے، ان کی تفسیریں بھی بڑی دلچسپ ہیں، اس کا ایک نمونہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ پہلے تو یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی صورتوں میں اس قدر وسیع مضامین بیان ہوئے ہیں کہ ان کے لیے مضمون کے لحاظ سے جامع عنوانات تجویز نہیں کیے جا سکتے۔ اب یہ سوچنے والی بات ہے، بظاہر ایک چھوٹی سی بات کہہ دی ہے، لیکن وہ عنوانات کیا ہیں جو خدا نے تجویز فرمائے ہیں؟ کسی صورت کا نام بقرہ رکھا، کسی صورت کا نام یوسف رکھا، کسی کا نام محمد رکھا، کسی کا بے شمار نام ہے، المدثر وغیرہ، جتنے نام قرآن کی صورتوں کے ہیں، وہ کیا ہے، کیا حیثیت رکھتے ہیں مولانا مودودی کے نزدیک؟ اگر مضامین اتنے ہیں وسیع پھیلے ہوئے کہ کوئی جامع نام نہیں رکھا جا سکتا کسی صورت کا، تو قرآن کریم میں خدا تعالیٰ نے خود جو نام رکھے ہیں وہ سارے کے سارے غیر جامع ہیں اور غیر فصیح۔ اس قدر جاہلانہ بات ہے اور ایسا ظالمانہ حملہ ہے قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت پر کہ حیرت ہوتی ہے، سمجھ نہیں سکتے مضمون کو۔ اصل میں عنوان کا تعلق مضمون سے خود دیکھ نہیں سکتے، اور اپنی کوتاہ بینی کو قرآن کریم اور خدا تعالیٰ کی طرف منسوب کر دیتے ہیں۔ اور تفسیر کا عالم دیکھیے، جس پر ساری دنیا میں شور پڑا ہوا ہے، جو مولانا نے کمال کی تفاسیر لکھی ہیں۔ حور کی تشریح، تفہیم القرآن جلد 4، تفسیر سورہ صافات حاشیہ 28-29، اور تفسیر سورہ دخان حاشیہ 42 پر جو درج کی گئی ہے، لمبی عبارت ہے۔ خلاصہ اس کا یہ ہے کہ خیموں سے مراد غالباً اس طرح کے خیمے ہیں جیسے عمراء اور رؤساء کے لیے سیرگاہوں میں لگائے جاتے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ جو خیموں کا ذکر ملتا ہے وہ کیا قصہ ہے جہاں حوریں ہوں گی، حورم مقصوماتوں مقصوراتوں فی الخیام، وہ خیموں کے اندر قید ہوں گی، اس کی تشریح ہو رہی ہے۔ فرماتے ہیں، دراصل یہ غیر مسلموں کی نابالغ بیٹیاں ہیں، چونکہ وہ جنت میں نہیں آ سکتی، اس لیے جنت سے باہر باغات میں ان کے خیمے ہوں گے، اور جو نیک لوگ پاک بیویوں کے ساتھ رہ رہے ہوں گے، ان کی خواہش ہوگی اوروں سے بھی وہ ملاقاتیں رکھیں اور شباشیاں کریں، تو اللہ تعالیٰ ان کو اجازت فرمایا کرے گا کہ ان خیموں میں جو غیر مسلموں کی خوبصورت بیٹیاں ہیں، جو اس وقت تک جوان ہو چکی ہوں گی جب قیامت آئے گی، ان کے ساتھ جا کر راتیں گزار کے پھر واپس اپنی بیویوں کے پاس آ جایا کریں۔ یہ ہے خلاصہ۔ تو دیکھیے تفہیم القرآن جلد 5 صفحہ 271، زیر آیت حور مقصورات فی الخیام۔ کہتے ہیں، ایک نعمت کے طور پر جوان اور حسین و جمیل عورتوں کی شکل دے کر ان غیر مسلموں کی بیٹیوں کو
جنتیوں کو عطا کر دے گا تاکہ ان کی صحبت سے لطف اندوز ہوں، لیکن بہرحال یہ حق نہ یہ جن و پری کی قسم کی مخلوق نہ ہوں گی، کیونکہ انسان کبھی صحبت نیا جن سے مانوس نہیں ہو سکتا۔ یعنی یہ بھی بیان کیا کہ حوریں جو ہیں، یہ کہنا کہ وہ کوئی روحانی مخلوق ہیں بالکل غلط ہے۔ ان کا یہ جسمانی تصور ہے جنت کا، جس کی دلیل کے طور پر انہوں نے سارا قصہ گڑھا ہے۔ کہتے ہیں بالکل گوشت پوست کے جس طرح ہم یہاں ہیں ویسے ہی وہاں ہوں گے، اور چونکہ ایک انسان اپنی حاجات ضروریہ جنوں اور پریوں قسم کی مخلوقات سے پوری کر نہیں سکتا، اس لیے لازماً گوشت پوست کی حوریں ہونی چاہیے۔ اور وہ کہاں سے آئیں گی؟ مسلمان عورتیں تو جنت میں خود ہوں گی، وہ تو ان کی بیویوں کے طور پر یا دوسرے رشتہ داروں کے طور پر ہوں گی۔ تو کیسی اچھی ترکیب نکالی انہوں نے کہ ہاں ایک رستہ ہے کہ غیر مسلموں کی لڑکیوں کو جو نابالغ مر گئی ہوں ان کو حوریں بنا کر وہاں پہنچا دیا جائے۔ اور قرآن کریم کی عزت افزائی دیکھیے، حد ہے ایسے ایسے گستاخانہ کلمات قرآن کریم کے متعلق بطور معارف بیان کرتے ہیں کہ آدمی دنگ رہ جاتی ہے انسان کی عقل کی کیا مقام ہے اس کتاب کے ان کے نزدیک۔ بحث اٹھائی گئی ہے رد المختار علی در مختار الشامی جلد اول صفحہ 154 میں، اور یہ وہ حناف کی فقہ کی کتاب ہے جو بریلویوں اور دیوبندیوں دونوں کو قبول ہے، جو ان میں سے حنفی ہیں وہ سارے اس کو منظور کرتے ہیں۔ کہتے ہیں پس کہا اگر نکسیر پھوٹے یاسین لکھی جائے، سورہ فاتحہ خون کے ساتھ اس کی پیشانی پر اور ناک پر جائز ہے شفا کے حصول کے لیے، اور اسی طرح نعوذ باللہ من ذالک نعوذ باللہ من ذالک سورہ فاتحہ پیشاب سے بھی لکھنی جائز ہے۔ یہ ان کا دین ہے، یہ ان کی گستاخیاں ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق، انبیاء کے متعلق۔ میں آگے جا کے قصے سناتا ہوں آپ کو ان کے، تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ شکر کریں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر آپ کو کیسے کیسے ظلمات کے پردوں سے نکال کر روشنی عطا فرمائی ہے۔ بے شمار حوالے ہیں جو میں نے جیسا کہ بیان کیا ہے، تو حق ادائی نہیں ہو سکتا ایک خطبے میں، بلکہ کئی مہینے لگیں اگر ان کی ساری باتیں کھول کر بیان کی جائیں۔ عصمت انبیاء کا مضمون دیکھ لیجیے، جماعت احمدیہ کا جو عقیدہ ہے انبیاء کے متعلق، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب میں متعدد جگہ بڑی کثرت کے ساتھ اور بڑی شان کے ساتھ عصمت انبیاء کا مضمون بیان ہوا ہے، اور اس کا خلاصہ حضرت مسلم ماؤد اپنی کتاب دعوت الامیر میں ایک صفحہ 149 پر جو درج کرتے ہیں اس میں سے چند الفاظ سنیے۔ فرماتے ہیں اللہ کے تمام نبی معصوم عن الخطا ہوتے ہیں، وہ سچائی کا زندہ نمونہ اور وفا کی جیتی جاگتی تصویر ہوتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے مظہر ہوتے ہیں اور صفائی اور خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ کی سبوہیت اور قدوسیت اور اس کے بے عیب ہونے کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ در حقیقت وہ ایک آئینہ ہوتے ہیں جس میں بدکار بعض دفعہ اپنی شکل دیکھ کر اپنی بدصورتی اور زشت روئی کو ان کی طرف منسوب کر دیتا ہے۔ نہ آدم شریعت کا توڑنے والا تھا، نہ نوح گناہ گار تھا، نہ ابراہیم نے کبھی جھوٹ بولا، نہ یعقوب نے دھوکہ دیا، نہ یوسف نے بدی کا ارادہ کیا یا چوری کی یا فریب کیا، نہ موسیٰ نے ناحق کوئی خون کیا، نہ داؤد نے کسی کی بیوی ناحق چینی، نہ سلیمان نے کسی مشرکہ کی محبت میں اپنے فرائض کو بھلایا یا گھوڑوں کی محبت میں نماز سے غفلت کی، نہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جھوٹ چھوٹا یا بڑا گناہ کیا۔ آپ کی ذات تمام عیوب سے پاک تھی اور تمام گناہوں سے محفوظ و مصون۔ جو آپ کی عیب شماری کرتا ہے وہ خود اپنے گند کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ تو ہے جماعت احمدیہ کا رسول، جماعت احمدیہ کا انبیاء کا تصور۔ کیسے ہم کہیں کہ یہ وہی ہے جو تمہارا ہے؟ کیوں ہم یہ نہ کہیں کہ ہمارا رسول اور تمہارا رسول اور ہے، ہمارے انبیاء اور تمہارے انبیاء اور ہیں؟ کیونکہ تم نے تو یہ باتیں نہیں لکھی۔
تمہنے جو کچھ لکھا ہے وہ سنو. تفسیر حسینی جلد ایک صفحہ 351. حضرت آدم نے شرک کیا, شیطان تفسیر یہ حضرت آدم نے شرک کیا تفسیر جلالین معالم التنزیل میں ہے. تفسیر حسینی جلد ایک صفحہ 351 میں ہے, شیطان کا نام فرشتوں میں حارث تھا. شیطان نے حضرت آدم سے کہا کہ بیٹے کا نام عبد الحارث رکھو گے تو اس کی پیدائش سہل ہوگی, یعنی اس شرک کی تفصیل بیان کی ہے کہ کیسے شرک کیا. چنانچہ انہوں نے عبداللہ کی بجائے عبد الحارث نام رکھ دیا, یعنی پہلا شرک نعوذ باللہ من ذالک دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام نے کیا. یہ ان کا نبیوں کا تصور ہے. حضرت ادریس علیہ السلام کے متعلق فرماتے ہیں تفسیر معالم التنزیل کے مصنف, حضرت ادریس جھوٹ بول کر جنت میں داخل ہو گئے اور پھر واپس ہی نہیں نکلے. یعنی جنت میں داخل ہونے کا ایک یہ بھی رستہ ہے جو قرآن کریم کو معلوم ہے, ان کو معلوم ہے. قرآن کریم نے تو یہی بتایا کہ سچ کے رستے ہیں سارے, جس نے جنت میں جانا ہو وہ سچ کے رستوں سے آئے. اور یہ مفسر صاحب کو علم ہو گیا کہ نہیں, یہ ایک رستہ ایک نبی اللہ کو پتا تھا, وہ جھوٹ کا رستہ تھا. چنانچہ جھوٹ کے رستے سے وہ جنت میں داخل ہو گئے. حضرت لوط علیہ السلام کا پاکیزگی اور اپنی بیٹیوں کے لیے غیرت کا تصور سنیے. تفسیر کشاف میں لکھا ہے, قیل ان کنتم تریدون قضاء الشہوات فیما احل اللہ دون ما حرما. لکھتے ہیں حضرت لوط نے اپنی بیٹیاں پیش کر دیں کہ اپنی شہوت پوری کر لو, کیونکہ یہ خدا نے جائز قرار دی ہیں جبکہ مرد حرام ہے. نعوذ باللہ من ذالک. خدا کا نبی جو شہوانی طاقتوں کے خلاف جہاد کرنے کے لیے آتے ہیں, جو پاکیزگیاں دینے کے لیے آتا پاکیزگیاں دنیا کو عطا کرنے کے لیے آتے ہیں, گندگیوں سے نکالنے آتے ہیں, غیرت کے اعلیٰ نمونے دکھاتے ہیں, ان سے زیادہ بغیرت انسان دنیا میں نہیں ہوا کرتے. ان سب چیزوں کے برعکس اللہ کا ایک نبی اپنی بیٹیاں پیش کر رہا ہے کہ یہ تمہارے لیے جائز ہیں, ان سے جو کچھ تم نے کرنا ہے کر لو, نعوذ باللہ من ذالک. اور قوم وہ جو مشتعل ہو کے گروہ در گروہ آئی ہوئی تھی, ان کے سامنے دو بیٹیاں ان درندوں کے سامنے ڈال رہا تھا خدا کے نبی. یہ ان کی تفسیر ہے. اور تفسیر جلالین نے اس پر یہ اضافہ کر دیا ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ شادی کر کے شہوت ان سے پوری کر لو, یعنی دو آدمیوں چار آدمیوں کو تو دو بیٹیاں مل گئیں, یعنی دو آدمیوں کو دو بیٹیاں مل گئیں یا تین تھیں تو تین کو مل گئیں. سوال یہ کہ ساری قوم کو یہ جواب کیسے ہو گیا, اور کیا ان کو عورتیں نظر ہی نہیں آتی تھیں؟ ذکر یہ ہو رہا ہے قرآن کریم میں کہ ان کے ذہن گندے تھے, ان کی جو ذہنوں کی بناوٹ تھی وہ نہایت ہی ٹیڑھی ہو چکی تھی, غلیظ عادتیں ان کو پڑ چکی تھیں. ہم جنس سے وہ اپنے لذتیں پوری کرنے کے عادی ہو چکے تھے, اس لیے وہ حملہ کر کے حضرت لوط کے پاس آئے کہ تم یہ کیا تعلیمیں ہمیں دے رہے ہو پاکیزگی کی. تو علاج جو نعوذ باللہ من ذالک حضرت لوط نے سوچا وہ یہ تھا کہ ساری قوم کی بیٹیوں کو رد کر کے پہنچ رہے ہیں اور اپنی دو بیٹیاں پیش کر رہے ہیں کہ یہ لے لو اور وہ گندے کام چھوڑ دو. جہالت کی بھی حد ہے, ایک تو نبی اللہ پہ الزام اور پھر جہالت کا بھی ساتھ الزام. حضرت داؤد علیہ السلام خدا کے پاک نبی عظیم الشان نبی ہیں, ان کی زبور پڑھ کے دیکھیں کیسے کیسے خدا کی محبت اور قدوسیت کے گیت گانے والے نبی ہیں یہ, اور قرآن کریم نے بڑے پیار اور محبت سے زبور کا ذکر فرمایا ہے. ان کے متعلق تفسیر جلالین, تفسیر خازن, تفسیر جامع البیان میں حل عطا کا نبع الخص میں اس تصور المحراب کے تحت لکھا ہے, حضرت داؤد محراب میں زبور پڑھ رہے تھے, یعنی خدا کے حمد کے گیت گا رہے تھے کہ ایک سونے کی کبوتری آپ کے پاس آ کے گری. اب سونے کی کبوتری کس طرح چھوڑ سکتے تھے وہ سو, آپ اس کو پکڑنے لگے, وہ مڈیر پر چڑھ گئی, زبور ایک طرف رکھ دیے, خدا کی حمد کے گیت سب بھول جاتے ہیں, سونا نظر آ گیا نعوذ باللہ من ذالک, اور اس کے پیچھے بھاگ گیا. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے اتنی دولتیں عطا فرمائی تھیں, اتنے سونے, اتنے جواہر کہ داؤد اور سلیمان کو جتنی دولتیں عطا کی گئی ہیں اس سے بڑھ کر کوئی ذکر کسی نبی کو دولت دینے کا نہیں ملتا. مگر حالت یہ تھی نعوذ باللہ من ذالک حرص کی بھی
کہ کبوتری کے پیچھے دوڑے, وہ منیر پر جا بیٹھی, آپ منیر پر چڑھے تو باغ میں ایک عورت کو نہاتے دیکھا. اب وہ کبوتری بھول گئی اور اس عورت پر فرشتہ ہو گئے. پھر اس کے خاوند کو محاذ جنگ میں بھجوا کر قتل کروا دیا اور خود اس سے شادی کر لی, اور اس سے قبل آپ کی 99 بیویاں تھیں. یہ ہیں ان کی تفسیریں اور یہ ہے ان کا انبیاء کا تصور, نعوذ باللہ من ذلک. آج دنیا کے ایک ذلیل بادشاہ کے متعلق بھی اگر ایسی بات کہی جائے تو وہ مرنے مارنے پر تل جائے, حکومت میں شور پڑ جائے کہ اگر وہ سچ ہو تو اس بات کے اوپر انقلاب آ سکتے ہیں. ایک بادشاہ کے متعلق ثابت ہو جائے کہ اس نے ازرہ ظلم و ستم ایک اپنے جرنیل کو مروا دیا اس لیے کہ اس کی بیوی پر قبضہ کر لی, کوئی معمولی جرم تو نہیں, ایک ادنا دہریہ کے لیے بھی ایک بہت بڑا جرم ہے. مگر کہتے ہیں کہ خدا کے نبی اور ان میں نبیوں میں بھی سی وہ ذیشان نبی جس کا بڑے پیار اور محبت سے قرآن کریم میں ذکر ملتا ہے, اس نے ایسا کیا. ہر جگہ جس چیز کی تعریف کی گئی ہے وہاں اسی چیز میں ان لوگوں نے خدا کا خوف نہیں کھایا یا اپنی لاعلمی میں حد سے بڑھ گئے, وہیں جرم ثابت کیا ہے جہاں سے خدا پاک کرتا ہے. چنانچہ جتنی آیات ہیں جن کی تفسیر کرتے ہوئے انہوں نے انبیاء پر جرم ثابت کیے ہیں, یہ تمام وہ آیات ہیں جہاں سے عائد کردہ الزامات کی نفی ثابت ہوتی ہے, نہ کہ وہ جرم ثابت ہوتا. لیکن جس نبی کو جس چیز کے شہزادے کے طور پر پیش کرتا ہے اللہ تعالیٰ, جس صفت کے شہزادے کے طور پر, اسی صفت کی نفی یہ مفسرین کر دیتے ہیں اور اس کی بجائے ایک نہایت مکروہ گندا داغ لگا دیتے ہیں. اب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام احسن القصص فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ان کا ذکر سب قصوں میں سے سب سے زیادہ حسین قصہ ہے, نہایت پاک باز عفت مآب نبی, اور ان کی عفت اور پاک بازی کے اظہار کے طور پر وہ قصہ پیش کرتا ہے جسے یوسف اور زلیخا کا قصہ کہا جاتا ہے. اور مفسرین حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو نعوذ باللہ من ذلک مغلوب الشہوت کے طور پر پیش کرتے ہیں, اور زلیخا کو حضرت زلیخا کہہ کے عفت کی شہزادی کے طور پر پیش کرتے ہیں. خرد کا نام جنون رکھ دیا, جو خرد کا جنون, اس جنون کا خرد اس سے زیادہ اور صادق نہیں آ سکتا. جس کی پاکی خدا بیان فرما رہا ہے اس کے اندر گند ثابت کر رہے ہیں, جس کا گند خدا تعالیٰ فرما رہا ہے اس کی پاکی بیان کرتے ہیں. یہ قرآن ہے تمہارا, یہ تمہارا انبیاء کا تصور ہے, تو خدا کی قسم ہم مجرم ہیں اس بات کے کہ تمہارا قرآن اور ہے اور ہمارا قرآن اور ہے, تمہارے انبیاء اور ہیں اور ہمارے انبیاء اور ہیں, کوئی تعلق نہیں ان تصورات کا ان تصورات سے جو ہم رکھتے ہیں, جو مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں عطا فرمائے. حضرت یوسف کے متعلق تفسیر روح المعانی میں 20 سے زیادہ روایات درج ہیں جن کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عورت سے زنا کا پکا ارادہ کر لیا, اور پھر کیا کیا ہوا 20 صفحات پر پھیلی ہوئی روایات آپ پڑھیں تو آپ کے پسینے چھوٹ جائیں. اتنا خوفناک نقشہ ہے, ساتھ ساتھ گانٹھیں دیں, پھر کیا ہوا, پھر کیا ہوا, پھر جبرائیل آیا پھر بھی باز نہیں آئے, اپنا باپ سامنے کھڑا ہو گیا پھر بھی باز نہیں آئے. یعنی خدا تعالیٰ نے حضرت یعقوب کو بھیج دیا سامنے کہ کچھ تو حیا کرے گا, نعوذ باللہ من ذلک. یعنی ان کا تصور غیروں کا تصور ہے, ہمارا تو نہیں. نقشہ کو اس طرح کھینچتے ہیں کہ آخر خدا نے تنگ آ کے حضرت یعقوب کو سامنے لا کھڑا کیا کہ اپنے باپ کے سامنے اب یہ جرت کرے گا, کہ پھر بھی باز نہیں ہے. پھر جا کر خدا تعالیٰ نے ایک ایسی ترکیب کی, وہ ترکیب کا بیان کرنا بھی انتہائی قابل شرم ہے. کوئی شریف آدمی اس کو پڑھتے ہوئے بھی شرما جاتا ہے, کوئی جائیے کہ اس کو بیان کرے, یہ تمہیں چھوڑ دیتا ہوں اس قصے کو. نہایت بے باک الفاظ ہیں, تفسیر جلالین میں یہ لکھا ہوا ہے, تفسیر جامع البیان میں لکھا ہوا ہے. اور جس کو خدا عصمت کے شہزادے کے طور پر پیش کرتا ہے, اگر اس کا یہ حال تھا نبیوں میں سے بھی جو عصمت کا شہزادہ تھا, تو عام آدمی جو نبی نہیں ہے, خواہ ولی ہوں, قوت قطب ہوں یا غوث ہوں, ان کا پھر کیا حال ہوگا؟ اور جو ان سے ادنا درجے کے لوگ ہیں ان کی عصمت کا کیا تصور ہوگا؟ پھر اس
قدر ظالمانہ حملے کیے ہیں ان لوگوں نے. اور جب حکم عدل آیا اور ان تمام حملوں سے قرآن کے نور صفا کو پاک اور صاف کر کے دکھایا, اس وقت یہ حملے کرنے لگے الٹ کے کہ اچھا پھر تمہارا قرآن اور ہے اور ہمارا قرآن اور ہے. ہاں ہاں تمہارا قرآن اور ہے اور ہمارا قرآن اور ہے, کیونکہ ہمارا قرآن وہ ہے جو تمام انبیاء کی عصمت کی گواہیاں دیتا ہے, ان کے اوپر گندے الزام نہیں لگاتا. اور زلیخا کے متعلق سنیے, الطایا احمدیہ فی الفتاوی نعیمیہ صفحہ 358 تا 361 پر ایک نہایت ہی عجیب و غریب قصہ درج کرتے ہیں, اور اس کے لمبا ہے, اس میں سے میں چند ایک اقتباس پر سناتا ہوں. فرماتے ہیں, انصاف اور حقیقت, ایمان و دیانت کی نگاہ سے اگر دیکھا جائے تو یہ کہنا پڑتا ہے کہ حضرت زلیخا کی پاک دامنی کی مثل آج ہمارے معاشرے میں مفقود ہے. اِنَّا لِلَّهِ اِنَّا, معاشرے کا کیا حال ہوگا آپ اندازہ کر لیں. کہتے ہیں مفقود ہے کہ جس اللہ کی نیک بندی نے تمام عمر صبر و تحمل سے گزار دی اور دامن عصمت کو داغدار نہ ہونے دیا, اور باوجود دولت مند و حسینہ جمیلہ ہونے کے جبکہ بوجہ زمانہ جاہلیت آزادی و بے پردگی بھی میسر تھی, ایک نامرد کے ساتھ سب جوانی گزاری. یہ بھی اپنی طرف سے قصہ بنا لیا کہ عزیز مصر گویا کہ نامرد تھے, کیسی کیسی جولانیاں دکھا رہے ہیں ان کے دماغ. ایک شادی شدہ عورت کو حصول نفسانیت و بد چلنی کی وہ تمام سہولتیں حاصل ہوتی ہیں جو بے نکاحی گھریلو پابند لڑکی کو میسر نہیں ہو سکتی, اور جتنا بے نکاحی گھر کی مستورہ عورت کو بدنامی کا خطرہ ہوتا ہے اتنا شادی شدہ کو نہیں ہوتا. ایسی آزاد فضا کی پرورش یافتہ عورت کا اپنی چادر عصمت کو تار تار نہ ہونے دینا ولایت کاملہ اور فضل ربانی نہیں تو اور کیا ہے. یعنی زلیخا کا ذکر قرآن میں پڑھ لیں اور پھر یہ عبارت کو پڑھیں آپ, حیرت ہوتی ہے دماغ کس قسم کے ہیں, یہ تو تجزیہ ہونا چاہیے باقاعدہ. ہو سکتا ہے کہ اس زمانے کے سائنسدان پھر یہ غور کریں کہ بناوٹیں کیا تھیں دماغوں کی. یہی نہیں آگے سنی جائے گی قصہ تو حد ہی کر دی ہے آگے جا کے. مگر آفرین ہے اے نبی کی پاک دامن بیوی زلیخا, حضرت یوسف سے شادی بھی کرا دی پھر. کہتے ہیں آفرین ہے اے نبی کی پاک دامن بیوی زلیخا تیری اس عظمت و ہمت پر کہ جب حجلہ عروسی میں تقرب یوسفی کا حصول ہوتا ہے تو زیور عصمت کے ساتھ ساتھ سرمایہ ازارت و بکارت سے بھی مزین ہے. کہتے ہیں کہ زلیخا کی پاک دامنی کو اشکارا فرمایا حضرت یوسف نے خود. کہتے ہیں گستاخی کی پٹی باندھ کر اگر ان باتوں سے منہ موڑ لیا جائے تو اور بات ہے, ورنہ انصاف کی نگاہ اس سچائی کے انکار کی اجازت نہیں دیتی. کیسے ہم کہیں کہ ہمارا قرآن ہمارے نبی وہی ہیں جو تمہارے ہیں؟ خدا کی قسم نہیں ہے, ہم تو اس قرآن کے قائل ہیں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب صافی پہ نازل ہوا تھا. ہم تو ان رسولوں کے قائل اور ان پر ایمان رکھتے ہیں جن کا بڑی محبت کے ساتھ قرآن کریم بار بار ذکر فرماتا ہے اور جن کے پاکیزگی کی گواہیاں دیتا ہے, آسمان کا خدا شہادتیں دیتا ہے. تم کن نبیوں کی طرف ہمیں کھینچ کے لے جا رہے ہو؟ حضرت سلیمان, کوئی نبی ایسا چھوڑا نہیں جس کو, کوئی نبی ایسا رہا نہیں باقی جس کا قرآن میں ذکر ہو اور جس پہ انہوں نے تانا زنی نہ کی ہو, جس کے اوپر داغ نہ لگائے ہوں. مدارک التنزیل جلد 2 سورہ نمل کی تفسیر میں جو مطبوع قاہرہ ہے یہ لکھتے ہیں, جن ناپسند کرتے تھے کہ حضرت سلیمان ملکہ سبا سے شادی کر لیں, وہاں بھی شادی کا قصہ ہے سارا, کیونکہ وہ جنیہ تھی, جنوں کو ڈر یہ تھا کہ ان کا بچہ جن و انس کی ذہانت کا مالک ہو جائے گا, لہذا انہوں نے متنفر کرنے کے لیے حضرت سلیمان سے کہا کہ ملکہ سبا کی پنڈلیوں پر بہت بال ہیں اور اس کے پاؤں گدھے کے پاؤں کی طرح کے ہیں,
چنانچہ اس وہم کو دور کرنے کے لیے وہ جو محل بنوایا گیا صاف شفاف شیشے کا اس کا فرش تھا, کہتے ہیں یہ تھا حضرت حضرت سلیمان نعوذ باللہ واقعات شادی کرنے کے لیے گئے تھے, تو وہم کو دور کرنے کے لیے حضرت سلیمان نے عرش بنایا اور پانی کے نظارے سے اس کی پنڈلیاں دیکھ لیں, وہ خوبصورت پنڈلیوں والی تھی. انا للہ, کہتے ہیں پھر حضرت سلیمان نے اپنی آنکھیں پھیر لیں, بس یہ دیکھنا تھا, اس کے بعد کہتے ہیں پھر صرف نظر فرما لیا. حضرت وسیم عوض علیہ السلام اس کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں, اس مقام میں قرآن شریف میں یہ آیت ہے, قال انہ سرح ممرد من قواریرا, یعنی اس نبی نے کہا کہ اے بلقیس تو کیوں دھوکہ کھاتی ہے, یہ تو شیش محل کے شیشے ہیں جو اوپر کی سطح پر بطور فرش کے لگائے گئے ہیں, اور پانی جو زور سے بہ رہا ہے وہ تو ان شیشوں کے نیچے ہے, نہ کہ یہ خود پانی ہے. تب وہ سمجھ گئی کہ میری مذہبی غلطی پر مجھے ہوشیار کیا گیا ہے, اور میں نے فی الحقیقت جہالت کی راہ اختیار کی تھی جو سورج کی پوجا کرتی تھی. ہاں ٹھیک ہے, ہم اس قرآن کے اور اس قسم کے انبیاء کے قائل ہیں جن کا تصور اسی قرآن کریم سے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا, اسی قرآن کریم سے بے بہا موتیوں کی طرح حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے غوطہ خوری کے بعد نکالا اور ہمارے سامنے پیش کیا. اس قرآن کو چھوڑ کر ہم اور کس قرآن کے پیچھے جائیں گے؟ اور حضرت سلیمان کے متعلق ایک یہ بھی قصہ لکھا ہے کہ حضرت سلیمان کی انگوٹھی شیطان نے لے کر پھینک دی, آپ کی بادشاہت جاتی رہی. کوئی ذکر اشارہ بھی قرآن کریم میں نہیں کہ بادشاہت جاتی رہی, یہ ذکر ملتا ہے کہ یہ دعا کی تھی کہ ایسی بادشاہت عطا فرما کہ اس کی کوئی نظیر نہ ہو پھر کبھی. وہ شیطان جس کا نام آصف تھا آپ کے تخت پر بیٹھ گیا نعوذ باللہ من ذالک. یہ حضرت سلیمان کے اگلا قصہ سنیں, یہاں تک تو پھر بھی انسان سوچ برداشت تو پھر بھی نہیں ہوتا, مگر بہرحال جو گند آگے اچھالا گیا ہے اس کے مقابل پر یہ کچھ بھی نہیں. وجہ سنیے, یہ حضرت سلیمان کے اس گناہ کی پاداش تھی کہ آپ نے ایک عورت سے حیض کے دوران مباشرت کی تھی. یہ ان کی زبانیں ہیں جو میں چھوڑ چکا ہوں, آپ اندازہ کریں وہ کیا کیا باتیں ہوں گی جو چھوڑ کے آیا ہوں. تفسیر المعانی سورہ سواد زیر آیت حاضہ, ولقد فتنا سلیمان والقین علی کرسیہ جسدا. یہ تو تھے وہ ظلم جو دیگر انبیاء مقدسہ پر بعض لوگوں نے نادانی سے توڑے, بعض لوگوں نے غیروں کی باتوں میں آ کر, دشمنوں کی باتوں میں آ کر توڑے. ہر شخص کے دل کا حال تو خدا بہتر جانتا ہے. جہاں تک ہم نظر دوڑا سکتے ہیں ان لوگوں میں جو ایسے مفسرین جن کے حوالے پیش کیے ہیں, بعض بڑے خدا ترس بھی تھے, بڑے بڑے علماء تھے جنہوں نے ساری زندگیاں خدمت دین میں خرچ کی ہیں, مگر بہرحال اپنے زمانے کے اثرات سے کلیتاً بے تعلق نہیں رہے, کلیتاً بچ نہیں سکے. اور کہیں یہودیوں کی روایات داخل ہو گئیں, کہیں عیسائیوں کی روایات داخل ہو گئیں, کہیں دہریوں اور شریروں نے جھوٹے قصے بنا کر ان کو تاریخی حقیقتوں کے سامنے ان لوگوں کے سامنے رکھا. چونکہ اس طرح یہ معصوم نہیں تھے جس طرح خدا کا نبی معصوم ہوتا ہے, چونکہ براہ راست اللہ کی طرف سے مادی نہیں بنائے گئے تھے, اس لیے جہاں بہت سی اچھی باتیں بھی کہیں وہاں اس قسم کی غلط باتیں بھی کہیں. ان کی اصلاح کے لیے اللہ تعالیٰ نے مہدی کو بھیجنا تھا, اور ایک بڑا مقصد تھا, یہ بہت عظیم مقاصد میں سے ایک مقصد تھا. جب بھیجا تو یہ لوگ مہدی پر تان کرنے لگے اور اس کے اوپر تمسخر اڑانے لگے, اس کے متعلق جھوٹ بول کر خود اس پر تومتے لگانے لگ گئے. تو سوال یہ ہے کہ جو ان لوگوں پر بھی تومتے لگاتے ہیں جن کو خدا کے پاک نبی تسلیم کرتے ہیں, ایسے شخص کے متعلق کیا کیا کچھ نہیں کہیں گے جس کو وہ جھوٹا اور مفتری گردانتے ہیں. بس ان کی باتوں کا کچھ بھی اعتبار باقی نہیں رہا.
लेकिन इन सब जुल्मों से बढ़कर, इन सबसे ज़्यादा सफाकाना हमले जो किए गए हैं वो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर किए गए हैं। अब इसको नादानी कह लें, लाइल्मी कह लें, जहालत कह लें, जो चाहे नाम दे दें, कहीं बेशक के बुज़ुर्ग थे मगर गलती हो गई। मगर गलती ऐसी है कि आज भी हज़रत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक ये बातें सुनकर खोलने लगता है सीना। तफ़सीर जलालैन और फ़तहुल बयान में ज़ेरे आयत वमा मिन नबीयिन नबीयिन इल्ला इज़ा तमन्ना, इसमें लिखा है कुरैश की एक मजलिस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह नजम की आयात अफ़रायतुमुल लात वल उज़्ज़ा व मनात सालिसतल उख़रा पढ़ी तो शैतान ने आपकी ज़ुबान पर वही करके ये जारी कर दिया। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शैतानी वही, सोचिए ज़रा तसव्वुर करें आप। हैरत है कि किस तरह इनकी इनके जहन में ये बात दाखिल हुई, किस तरह इनकी कलमों पर जारी हुई। इसको तो मैं शैतानी वही कह सकता हूँ इस तस्वीर को, लेकिन ये मैं नहीं मान सकता, कभी नहीं मान सकता, ना कोई एमजी कभी मान सकेगा कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब भी शैतान भटक सकता। और वही बराकर ये लिखी है तिलकल गरानीकुल उला व इन शफातहुन्ना लतुर्जा, कहते हैं इस पर कुरैश फिर बहुत खुश हुए। ये रवायात हैं जिनको लेकर फिर दुश्मनान इस्लाम ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहायत गंदे हमले किए हैं, और जब खोद कर देखते हैं तो हर जगह कोई ना कोई सादा दिमाग या कोई कम इल्म मुसलमान आलिम नज़र आता है, इसको कुछ सोचता ही नहीं। इतनी सादगी की भी तो हद होनी चाहिए कि मैं क्या लिख रहा हूँ। और ऐसे ऐसे हमले, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, नापाक हमले हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किए गए हैं कि आदमी हैरान हो जाता है। तफ़सीर रूहुल्मानी, तफ़सीर खाज़िन और जलालैन में हज़रत ज़ैनब के मुतल्लिक जो खामा फरसाई की गई है आँ सल्लम के ताल्लुक में, हज़रत यूँ कहना चाहिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो नापाक हमला किया गया वो सुनिए। किसी काम के लिए ज़ैद बिन हारिस के घर गए तो हवा से दरवाजे का पर्दा ज़रा उड़ा तो हज़रत ज़ैनब पर नज़र पड़ी, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, उनकी खूबसूरती पर फरिश्ता हो गया। और फिर आगे वो किस्सा है, आप पढ़ सकते हैं ये वाक़या, जान कटने लगती है जब इंसान ये लफ्ज़ पढ़ता है कि तमाम इस्मतों के शहजादों से बढ़कर वो इस्मत का शहजादा जिसको जिससे ज़्यादा पाकीज़गी किसी नबी को नसीब नहीं हुई थी, ऐसा मुज़क्की जो नबियों को पाक करने वाला मुज़क्की था, उसके मुतल्लिक ये फरमा रहे हैं और दिल नहीं डोलता इनका, इनकी जान नहीं घटती है लिखते हुए कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रा सा पर्दा हिला और एक खफीफ सी नज़र पड़ी और नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक आशिक हो गए। और जिस तरह ये मज़े ले लेकर इन किस्सों को बयान किया गया है तफ़ासिर में, ये सारे हवाले उसके मौजूद हैं मेरे पास, ये तो पढ़ भी नहीं सकता इंसान। और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह खुदा ताला का शरीक ठहराया गया है, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी शरीक ठहराया गया है, बल्कि आपसे आगे बढ़ा दिया गया है बास को। हज़रत अली के मुतल्लिक ये लिखा है जलाउल उयून मजलिसी अज़ खिलाफत शैखैन सफ़ा 17, इस पर लिखा है कि अगर हज़रत अली शब मेराज में ना होते तो, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अगला फ़िक्रा सुनिए, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह की ज़रा कदर भी ना होती। यानी शब मेराज में असल मुलाकात हज़रत अली की थी, ये तो साथ लगे हुए थे, अगर नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक हज़रत अली ना, अगर हज़रत अली ना होते तो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शब मेराज में ज़रा भी कदर ना होती। अव्वल तो थे ही नहीं, ये भी किस्सा खासारा अपने तसव्वुर से घड़ लिया, कोई वजूद ही नहीं था हज़रत अली का, वहाँ किसी फरिश्ते को मजाल नहीं थी, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा उस मुकामे कुर्ब को तक कभी पहुँचे ही कोई नहीं, ना पहुँच सकता है कभी, जिस मुकामे कुर्ब का इजहार वाक़िए मेराज में बयान फरमाया गया है। लेकिन एक फर्जी बात घड़ी और फिर एक गुस्ताखाना जुमला कहा और उनका दिल नहीं डोला।
اور یہ تو عبارتیں بڑی حیرت انگیز ہیں، یعنی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ایسی ایسی عجیب بحثیں اٹھائی گئی ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے، اور ایسے ایسے خوفناک لفظ استعمال کیے گئے ہیں آج کل کے علماء کی طرف سے، بھی صرف شیعوں کی طرف سے نہیں، سنی علماء کی طرف سے آپ پڑھیں تو آپ حیران رہ جائیں، براہین قاطعہ مصنفہ خلیل احمد صاحب، مصدقہ رشید احمد صاحب لنگوئی صفحہ 51 پر، یہ ایک چوٹی کے دیوبندی علماء ہیں جو انتہائی مرتبے تک پہنچے ہوئے ہیں ان کے نزدیک، وہ لکھتے ہیں ملک الموت سے افضل ہونے کی وجہ سے ہرگز ثابت نہیں ہوتا کہ علم آپ کا ان امور میں ملک الموت کے برابر بھی ہو چے جائے کہ زیادہ۔ بحثیں چلی ہیں ان کے درمیان اور بریلویوں کے درمیان کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا علم کتنا تھا، یعنی جن کو آپ کوڑی کا علم نہیں وہ یہ فیصلہ کرنے بیٹھے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا علم تھا، اور پھر گستاخیاں ہوئی ہیں دونوں طرف سے، ایسی ایسی خوفناک گستاخیاں، اور پھر یہ بحثیں کہ حاضر ناظر تھے یا نہیں تھے، ہیں کہ نہیں ہیں، کہ آدمی کی عقل زنگ رہ جاتی ہے۔ ایک فریق اٹھتا ہے کہتا ہے کہ حاضر ناظر ہیں، جو نہیں کہتا اس کا اسلام سے کوئی تعلق ہی نہیں، دوسرا فریق جواب دیتا ہے کہ اچھا اگر حاضر ناظر ہیں تو پھر جب آپ اپنی بیویوں سے خلا کرتے ہیں، اختلاط کرتے ہیں، تو کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوتے ہیں؟ جواباً دوسرا فریق کہتا ہے کہ ہاں موجود ہوتے ہیں مگر حیا کی وجہ سے آنکھیں نیچی کر لیتے ہیں۔ کیا تصور رکھا ہے انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، باقی نہ خدا کا تصور باقی رہنے دیا، نہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور باقی رہنے دیا۔ دائیں بھی کاٹ کی ہے ان کی زبانوں نے اور ان کے قلموں نے، بائیں بھی کاٹ کی ہے ان کی زبانوں اور ان کے قلموں نے، شرقی نور کا بھی کچھ نہیں چھوڑا اور غربی نور کا بھی کچھ نہیں چھوڑا، ہر طرف سے ناپاک حملے کیے ہیں، اور اسلام کو ایسا مسخ کر کے پیش کیا ہے کہ اگر اس اسلام کو پیش کر کے دنیا کو اسلام کی طرف بلایا جائے تو کوئی معقول کوئی ذی ہوش انسان منہ بھی نہ کرے اسلام کی طرف۔ اور وہ جو ان کی اصلاحوں کے لیے آیا، جو حکم بدل کی کرسی پر خدا کی طرف سے بٹھایا گیا، اس پر پھر زبان دراز کرنا ہے۔ اور ایک عبارت ہے مصنف خلیل احمد صاحبینی کی، صدر مدرس دیوبندیہ سہارنپور، امام چہارم دیوبندی مذہب، مصدقہ رشید احمد صاحب گوہی، اس میں تو لکھتے ہیں کہ غور کرنا چاہیے کہ شیطان ملکوت الموت کا حال دیکھ کر علم محیط زمین کا فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا ایمان کا حصہ ہے۔ یہاں تک بحثیں کر لی گئیں، یہاں تو عبارت ذرا گاڑی ہے، زیادہ سمجھ سے بہت سے لوگوں کو سمجھ نہ آئے، بحث یہ چل رہی ہے، اور اس بحث میں ان کو حیا نہیں آئی یہ باتیں اٹھاتے ہوئے کہ نعوذ باللہ من ذالک، شیطان سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم زیادہ تھا یا کم تھا؟ جس کو ادنا سی بھی محبت ہو کسی سے، ادنا سا بھی احترام ہو، وہ اس قسم کا ناپاک موازنہ کرتا ہی نہیں ہے۔ یہ بحث کیوں نہیں اٹھائی کہ ہماری ماں نے فحش، ماں فحش عورت تھی کہ نہیں تھی؟ اس لیے نہیں اٹھاتے کہ ماں سے سچی محبت رکھتے ہیں، اس لیے کوئی بے حیائی کی بات اپنی ماں کے خلاف نہیں سن سکتے۔ اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کا موازنہ شیطان سے کرتے ہوئے کوئی حیا نہیں ان کو آتا، ضرورت کیسی ہوئی یہ بات کہنے کی کہ شیطان کا علم زیادہ تھا یا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم زیادہ تھا؟ ایک ثابت کر رہا ہے بڑے فخر اور جوش کے ساتھ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم شیطان سے زیادہ تھا، اور ایک جوابی حملے کر رہا ہے کہ نہیں، نعوذ باللہ من ذالک، شیطان کا علم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تھا۔ یہ ہے ان کے عشق و محبت کا کے تذکرے، یہ ہے ان کا تصور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اور پھر گستاخی کی زبان رکتی ہی نہیں ہے کہیں جا کے، کہتے ہیں آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب امر یہ ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب، اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور کی ہی کیا تخصیص ہے،
اگر بعض امور غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور ہی کی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو زید عمر بلکہ ہر صبی و مجنون بلکہ جمی حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہے۔ حفظ الایمان مصنف اشرف علی تھانوی مطبوعہ دیوبند صفحات۔ یہ دلیل دو بے شک، ایک غلط فاسد عقیدہ ہے اس کو غلط ثابت کرو، مگر گستاخی تو نہ کرو اس دوران۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقابلہ اپنے آپ کو سچا دکھانے کے لیے، اپنے آپ کو دشمن کے اوپر غالب دکھانے کے لیے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا موازنہ سبھی مجنون جمی حیوانات کرتے ہوئے بھی ان کو لرزہ تاری نہیں ہوتا، حیا نہیں آتی۔ اور جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے، انہی لوگوں کا جو بریلویوں پر زبانیں کھولتے ہیں بڑی بڑی کہ وہ مشرک تھے، انہوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو بڑھا دیا اور غیروں کو خدا کے ساتھ شریک کر لیا، دو قسم کے شرکوں کے حملے کرتے ہیں ہم، ایک شرک فی النبوہ اور ایک شرک فی الوہیت، کہ وہ الوہیت میں بھی شریک ٹھہرا دیتے ہیں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے تقدس میں بھی غیر اولیاء کو شریک ٹھہراتے ہیں، یہ حملے کیے جاتے ہیں۔ اور خود جو موحد بنتے ہیں، ایک طرف آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس قدر گستاخی کا سلوک اور دوسری طرف اپنے علماء کے متعلق کیا کیا لکھتے ہیں یا کیا تصور رکھتے ہیں وہ سنیے۔ مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی کی وفات پر شیخ الہند مولانا محمود حسن صاحب نے مرثیہ لکھا اور اس مرثیہ میں لکھتے ہیں، زبان پر اہل ہوا کی ہے کیوں اولو حبل شاعر، اٹھا عالم سے کوئی بانی اسلام کا ثانی، نعوذ باللہ من ذلک۔ یعنی رشید احمد صاحب گنگوہی بانی اسلام کے ثانی ہیں، اس لیے مقابلے کے لیے اولو حبل کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ کہتے ہیں، خدا ان کا مربی، وہ مربی تھے خلائق کے، میرے مولا میرے حادی تھے بے شک شیخ ربانی، پھرے تھے کعبے میں بھی پوچھتے گنگو کا رستہ، جو رکھتے اپنے سینوں میں تھے ذوق و شوق عرفانی۔ یہ ان کا عرفان ہے، یعنی رشید مولانا رشید گنگوئی صاحب تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ثانی ہو گئے، اور گنگو کعبے کا ثانی نہیں بلکہ کعبہ اس کی راہ دکھانے والا بن گیا، کعبہ تو اس کی اردل میں آ جاتا ہے، وہاں پہنچ کر تمنا پوری نہیں ہوئی ان کی، وہ جو حرص تھی ایک مقدس مقام کو دیکھنے کی، کہتے ہیں وہ آرزو نہ پوری ہوئی۔ اور ہم پوچھتے پھرتے تھے کہ کعبے تو آگے ہیں، گنگو کا رستہ تو دکھاؤ، گنگو کس طرف ہے، یعنی اس سے اگلا مقام ہے کعبہ سے بھی گویا تقدس کا، اور پھر یہاں آ کر بھی تسلی نہیں ہوتی۔ تو تربتوں کی پجاری کو، تربتوں کی پوجا کا الزام لگانے والے یہ دیوبندی اپنے مولویوں کی تربت کو کس نظر سے دیکھتے ہیں وہ بھی سن لیجیے۔ فرماتے ہیں، تمہاری تربت انور کو دے کر تور سے تشبیح، کہوں ہوں بار بار ارے نی میری دیکھی بھی نادانی۔ اب میری دیکھی بھی نادانی میں تو کوئی عذر نہیں، کیونکہ اس کا ایک اور مفہوم بھی ہے، جیسے غالب نے کہا ہے، یوسف اس کو کہوں، یوسف اس کو لکھوں اور کچھ نہ کہے خیر نہیں، گھر بگڑ بیٹھے تو میں لائق تعزیر بھی تھا۔ یہ بھی نادانی ایک ہو سکتی ہے کہ یہ کہہ کر میں نے ہتک کر دی ہے اپنے امام کی کہ تمہاری تربت کہاں کہاں تور، لیکن یہ مانے نہ صحیح، پھر بھی نادانی کی گنجائش کوئی نہیں رہتی۔ نادانی ایک دفعہ ہو گئی، دو دفعہ ہوئی، یہ تو کہتے ہیں کہوں ہوں بار بار ارے نہیں میری دیکھی بھی نادانی، یہ تو نادانی نہیں، یہ تو خطا ہے، اور ایسی بڑی خطا کہ ایک مولوی صاحب کی تربت کو تور سے تشبیہ دے رہے ہیں، اور ارے نہیں خدا کو مخاطب کر کے جو موسیٰ نے کہا تھا وہ اس تربت کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں، ارے نہیں مجھے اپنا جلوہ دکھا، اور ابھی یہ موحدین ہیں۔ اور صرف یہی نہیں، آگے جا کے ان کا مقام کیا ہے،
تذکرہ حسن بحوالہ ماہنامہ تجلی دیوبند و ماہنامہ نوری کرن بریلی فروری 1963 میں لکھا ہے، آج نماز جمعہ پر خبر جانکاہ سن کر، یہ خبر جانکاہ سن کر دل حزین پر بے حد چوٹ لگی کہ رحمت للعالمین دنیا سے سفر آخرت فرما گئے۔ اب کوئی گنجائش باقی نہیں کی ہے انہوں نے؟ مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، اور پھر تفصیلات بیان کی ہیں، کہتے ہیں آپ کا قدم مبارک، اصدق الرویا صفحہ 5 پر لکھا ہے، آپ کا قدم مبارک اور رنگت اور چہرہ شریف اعلیٰ اور تن شریف حضرت مولانا اشرف علی جیسا تھا، یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان جیسا تھا۔ یہ ہے خواب، ہم اس پر حملہ نہیں کرتے خواب پر، کیونکہ خواب پر حملہ کرنے کی تو کوئی اجازت نہیں، مگر اس لیے میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ جب کوئی احمدی خواب دیکھتا ہے تو اس پر یہ حملہ کرتے ہیں، کہتے ہیں گستاخی ہو گئی یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو جن کا یہ عقیدہ ہو کہ خواب میں بھی کسی اور کی مشابہت دینا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گستاخی ہے، تو لازماً ثابت ہوا کہ یہ گستاخی کی زبان کھول رہے ہیں۔ ہمارا تو یہ عقیدہ نہیں ہے، خواب کا تو مناظر ہی اور ہوتے ہیں، اس کی تو تعبیریں کی جاتی ہیں، اس لیے کبھی کسی صورت میں انسان دیکھ لے، کبھی کسی صورت میں دیکھ لے۔ یہ بہرحال ضرور ہے کہ شیطان کو اجازت نہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تمثل اختیار کر سکے، لیکن یہ عقیدہ رکھنے والے جو کہتے ہیں خواب میں بھی اگر کسی اور کی شکل بھی دیکھو تو گستاخی ہوگی، وہ یہ بیان کرتے ہیں۔ اور پھر بار بار ذکر ہے، ایک جگہ نہیں، صفحہ 5 پر بھی ذکر ہے، پھر صفحہ 25 پر حضور یعنی خواب نہیں، خواب کی تعبیر بھی گویا بیان ہو رہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مولانا تھانوی کی شکل میں، پھر کہتے ہیں شکل ایسی ہی ہے جیسے ہمارے مولانا تھانوی کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھانوی صاحب سے ملا رہے ہیں، یعنی کہ تھانوی صاحب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا رہے ہیں۔ اور جہاں تک کلمے کا تعلق ہے، میں اب اس پہ بات ختم کرتا ہوں۔ الزام ہم پر لگاتے رہے ہمیشہ، جھوٹے الزام، جو خود ہی آخر ثابت کر دیا کہ سراسر جھوٹ تھا، بہتان تھا، کوئی بھی اس میں حقیقت نہیں تھی، کہ جماعت احمدیہ کا کلمہ اور ہے اور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کلمہ ہمیں سکھایا وہ اور تھا۔ اور اپنا یہ حال ہے کہ شیعوں نے بھی کلمہ تبدیل کر رکھا ہے اور سنیوں نے بھی کلمہ تبدیل کر رکھا ہے، اور یہ باتیں مختلف ان کی کتب اور رسائل میں ملتی ہیں، اور جانتے ہیں یہ علماء سب کچھ، اور اس کے باوجود خاموش ہیں، کوئی آواز نہیں اٹھاتے۔ جہاں نئی تبدیل وہاں آواز اٹھا رہے ہیں، جہاں تبدیل ہے وہاں کوئی آواز نہیں اٹھاتے، کوئی غیرت کے ان کے اوپر جوں بھی نہیں ملتی۔ خواجہ معین الدین چشتی قدس سرہ کے متعلق حسنات العارفین صفحہ 34 پر لکھا ہے، ایک شخص نے خواجہ سے کہا، یہ خواب نہیں ہے، واقعہ لکھا ہے، ایک شخص نے خواجہ سے کہا میں چاہتا ہوں کہ مرید ہو جاؤں، کہا لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ کہو، اس نے ایسا ہی کیا، خواجہ نے اسے مرید کر لیا۔ اب یہ حضرت خواجہ معین الدین کی بھی بڑی سخت گستاخی اور ہتک ہے، ان کے اوپر بڑا ظالمانہ الزام ہی ہو ہی نہیں سکتا کہ حضرت خواجہ معین الدین صاحب چشتی جیسے بزرگ اہل اللہ اور اپنے وقت کے مجدد وہ ایسی بات کہیں، لیکن جو انبیاء کو نہیں چھوڑتے بد زبانیوں سے اور جھوٹے افسانے گھڑ کر تومتیں گھڑنے سے، انہوں نے اپنے پیروں اور فقیروں کو کیسے چھوڑنا ہے؟ یہ وہ قوم ہے جن سے ہمیں واسطہ پڑا ہوا ہے، عجیب حال ہے ہمارا بھی، اللہ معاف فرمائے ہمارے گناہوں کو۔ یہ تھوڑی سی ذات کا حق تو نہیں بنتا کہ ان علماء سے واسطہ پڑا ہو کسی قوم کو، اور دن رات ان سے وہ مجاہدے میں مصروف ہوں اور ان کی جہالتوں کے پردوں کو چاک کر کے دنیا کو روشنی کی طرف بلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں، مجھے یعنی میرا ایمان ہے
کہ اتنا بڑا مجاہدہ ہے جماعت احمدیہ کا کہ اس مجاہدے کے نتیجے میں سینکڑوں سال کے مجاہدے جو عام انسانوں کے انفرادی ہوتے ہیں ان کا بھی وہ مقام نہیں ہو سکتا. بڑی عظمت کا مقام ہے. اور قرآن کریم اسی لیے اس کو واضح فرماتا ہے کہ تمہارا غیروں سے کیسے مقابلہ میں کروں گا, تم تو وہ لوگ ہو جب قدم اٹھاتے ہو تو ان لوگوں کی غیظ کی نظریں تم پر پڑتی ہیں. یہ ضرورتوں کی طرف لے جانے والے لوگ ہیں, تم نور کی طرف بلانے والے لوگ, تم سے کیسا مقابلہ. بس دکھ تو بہت ہیں مگر خدا کا شکر بھی بہت کرنے کا مقام ہے. کیسا عظیم الشان مہدی تھا وہ جس نے ان سارے ظلمتوں کے پردے چاک کر کے ہمیں نور کی طرف بلایا اور اس نور کو دوبارہ روشن کر کے سورج اور چاند سے بڑھ کر روشن کر کے دکھا دیا, جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کلام الہی کا نور تھا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وعلی عبدک المسیح المعود انک حمید مجید. گرم ہے الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.